بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میری طرف سے تمام دوستوں اور ان کے اہل خانہ کو بہت بہت عید مبارک۔ دعا ہے کہ یہ مبارک عید آپ کے لیے اور آپ کے چاہنے والوں کے لیے ڈھیر ساری خوشیاں، رحمتیں، برکتیں، خوشحالی، سکون، امن اور سلامتی لائے۔ عید الاضحیٰ، جسے قربانی کا تہوار بھی کہا جاتا ہے، دنیا بھر کے مسلمانوں کی طرف سے منایا جانے والا ایک اہم اسلامی تہوار ہے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عظیم قربانی کی یاد دلاتی ہے۔ عید پر مسلمان نماز کے لیے جمع ہوتے ہیں، کھانا بانٹتے ہیں، تحائف کا تبادلہ کرتے ہیں اور صدقہ، خیرات اور فلاح بہبود کے کاموں میں مشغول ہوتے ہیں۔ یہ عکاسی، غور و فکر، شکر گزاری، اجتماعی جذبے اور ضرورت مندوں کے ساتھ خوشیاں بانٹنے کا وقت ہوتا ہے۔ میری طرف سے ایک بار پھر تمام دوستوں اور ان کے اہل خانہ کو بہت بہت عید الاضحیٰ مبارک۔